بلند ہمت اور حوصلہ نصیب کرنے والی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. جب کوئی آدمی کسی مشکل میں گھرا ہوا ہو یا اسے کوئی پریشانی اور گھبراہٹ درپیش ہو تو یہ دعا مانگے، انشاءاللہ گھبراہٹ ختم ہو جائے گی.